बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो प्यारे बच्चों, जल्दी से अपनी उर्दू गुलदस्ता हरूफ दूसरा कदम खोलें ताकि हम आज के सबक का आगाज़ कर सकें। ओके जी, तो आज जो हमने सबक पढ़ना है वो हम सफ़ा नंबर 14 से पढ़ेंगे। कल हमने सफ़ा नंबर 13 पढ़ा था और आज सफ़ा नंबर 14 है। सफ़ा नंबर 14 के ऊपर सबसे पहले तो तारीख़ और जमात का काम लिखते हैं। हाँ जी, तो जमात का काम पहले लिखने के बाद हम अब इसकी हेडिंग पढ़ते हैं, क्या इसमें हमने करना क्या है या सीखना क्या है। तो इसमें हरूफ से अल्फाज तक की पहचान। कल हमने सीखा था कि एक लफ्ज़ हमारे पास पूरा लफ्ज़ लिखा हुआ हो, यानी लफ्ज़ लिखा हुआ हो, तो हम किस तरह से उसके हरूफ को पहचान सकते हैं। तो हमने सीखा कि अगर कोई हमारे पास लफ्ज़ लिखा हुआ हो और हमने देखना हो कि उसमें कौन कौन से हरूफ हैं, तो उस लफ्ज़ को तोड़ देते हैं और उसके तोड़ करके हम ये देखते हैं कि उसमें कौन कौन से हरूफ हैं। आज हमने बिल्कुल इसके उल्ट काम करना है, यानी आज हमारे पास हरूफ दिए गए हैं। अब हमने उन हरूफ को जोड़कर देखना है कि उनसे कौन कौन से अल्फाज बनते हैं, यानी टूटे हुए हरूफ हैं हमारे पास, अलग-अलग हरूफ हैं। जैसे कि पज़ल है आपके पास, उसके सारे पीस मौजूद हैं लेकिन सारे बिखरे हुए पड़े हैं, तो आपने उनको जोड़कर वो तस्वीर, वो चीज़ आपने बनानी है। तो इसी तरह अभी आपके पास हरूफ हैं लेकिन अब आपने उन हरूफ को जोड़कर उनसे लफ्ज़ बनाना है। पहले आपने लफ्ज़ को तोड़कर हरूफ ढूंढे थे, अब आपने हरूफ को जोड़कर लफ्ज़ ढूंढना है, यानी ये टूटे हुए अंडे हैं, इनको जोड़ना है आपने अब, ठीक है। तो इसको भी समझ लेते हैं हम अपनी कल वाली ही एक्टिविटी से, कि जैसे कि कल हमने जोड़ के तोड़ किए थे। कल हमने क्या किया था? जोड़ के तोड़। तो आज हम तोड़ के जोड़ करेंगे। तो आज हमने क्या करना है? तोड़ के जोड़, यानी ये दो हरूफ टूटे हुए हैं, अब हमने इनको जोड़ना है। पहले ये जुड़े हुए थे जो कल हमने किया जोड़ में, यानी ये जुड़े हुए थे, हमने इनको तोड़ा था। अब ये टूटे हुए हैं, इनको हमने जोड़ना है और जोड़कर लफ्ज़ बनाना है। तो जैसे कि अगर हम यही हरूफ ले लेते हैं, मीम और लाम, ठीक है, तो इनको अब हमने जोड़ना है। अब पहला हर्फ हमारे पास क्या है? मीम, दूसरा लाम। तो लाम तो आखिरी हर्फ है, लाम तो ऐसे का ऐसे ही रहेगा। मीम क्योंकि आधी शक्ल होती है मीम की, तो इसलिए हम मीम की आधी शक्ल लिखेंगे और मीम की आधी शक्ल को हम मिला देंगे इस लाम के साथ, तो ये एक लफ्ज़ बन जाएगा मिल। तो देखें कि हमारे पास दो अलग-अलग टूटे हुए हरूफ थे, उनके तोड़ों को, यानी ये टूटे हुए हरूफों को हमने जोड़कर एक लफ्ज़ बना दिया। ये तोड़ था, हमने उसका जोड़ बना दिया। अब इसकी एक और एग्जांपल देखते हैं। तो एक और मिसाल, जैसे कि आम, अलिफ मद एक हर्फ, मीम दूसरा हर्फ। अब ये टूटे हुए हरूफ हैं, अब हमने इनको जोड़ना है। मीम तो आखिरी हर्फ है, तो मीम तो पूरी शक्ल के साथ लिखा जाएगा, लेकिन पहला हर्फ क्या है? अलिफ मद्दा, और अलिफ मद्दा की कोई आधी शक्ल नहीं होती। आधी अशकाल में हम पढ़ चुके हैं कि किस किस की आधी अशकाल होती हैं। हमने पढ़ा था कि बे के सारे ख़ानदान की आधी अशकाल होती हैं, जीम के सारे ख़ानदान की आधी अशकाल होती हैं, सीन शीन की आधी अशकाल होती हैं, स्वाद और ज़्वात की आधी अशकाल होती हैं, और आइन गाइन की आधी अशकाल है, फे काफ की आधी अशकाल है, क्याफ की आधी अशकाल है, लाम और मीम और नून की आधी अशकाल है, और ये की आधी अशकाल है। इनके अलावा बाकी तमाम हरूफ, यानी दाल का सारा ख़ानदान और तोएं सोएं और बाकी जो है वाव है वगैरह, इनकी हमज़ा, इनकी आधी अशकाल नहीं होती। तो अलिफ मद्दा
اور الف کی بھی آدھی اشکال نہیں ہوتی، اس لیے الف مدہ پورا لکھا جائے گا۔ تو اب یہ پورے دونوں حروف ہم نے ان کو بس پہلے یہ دیکھیں یہ ذرا فاصلے پہ ہیں، اب ہم نے ان کو اکٹھا لکھ دیا تو یہ کیا بن گیا؟ عام۔ تو ابھی ہم نے دو اگزامپل کی، ایک ایسے لفظ کی مثال ہم نے دیکھی جس کی آدھی اشکال موجود ہوں، اور ایک ایسے لفظ کی ہم نے مثال دیکھی جس کے حروف کی آدھی اشکال نہیں ہے۔ تو آخری حرف تو پورا لکھا جاتا ہے، اس لیے میم بھی پورا آیا، لام بھی پورا آیا، لیکن اس سے پہلے جو حروف ہیں اگر ان کی آدھی اشکال ہوں گی تو ہم ان کی آدھی اشکال لکھیں گے، اگر ان کی آدھی اشکال نہیں ہوتی تو ہم ان کو بس ساتھ آپس میں ملا کر یا جوڑ کر یا قریب کر کے لکھ دیتے ہیں۔ اب ہمیں سمجھ آ گیا، ہوپ سو کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ جوڑ کے توڑ کیا ہے کہ جڑے ہوئے لفظ کو توڑنا، اور توڑ کے جوڑ کیا ہے کہ ٹوٹے ہوئے حروف کو جوڑنا۔ جوڑ جڑے ہوئے حروف کو توڑنا، اور ٹوٹے ہوئے حروف کو جوڑنا، ٹھیک ہے؟ توڑ کے جوڑ ہوگا جو۔ جوڑ کے توڑ ہم اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہم یہ دیکھ سکیں کہ اس لفظ میں کون کون سے حرف موجود ہیں، اور توڑ کے جوڑ ہم اس لیے کرتے ہیں کہ دیکھ سکیں کہ ان حروف کو ملا کر ہم کون کون سے الفاظ بنا سکتے ہیں۔ تو چلیں ایک دفعہ ہم اپنے صفحہ نمبر 14 کو ریڈ آؤٹ کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہم آج کے اپنے ورک بک کی سرگرمی کی طرف چلیں گے۔ تو جو سب سے پہلے ہے سین کی آدھی شکل ہے اور بے ہے، تو اب ہم دیکھیں گے کہ ان دونوں کو آپس میں ملا کر ہم کیا بنا سکتے ہیں۔ تو سین اور بے کو جب ہم ملائیں گے تو کیا بن جائے گا؟ سب۔ تو دیکھیں دو ٹوٹے ہوئے حروف سے ہم نے ایک لفظ سب بنا دیا۔ اس طرح یہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ جیم کی آدھی شکل ہے، تو جیم کی آدھی شکل کو جب بے کے ساتھ ملائیں گے تو کیا بن جائے گا؟ جب۔ تو ہم نے جیم اور بے کو ملا کر ایک لفظ جب بنا دیا۔ اسی طرح رے اور سین ہے، تو اب دیکھیں رے کی آدھی شکل نہیں ہوتی اور سین آخری حرف ہے تو یہ بھی پورا لکھا جائے گا، تو رے اور سین کو ہم نے اکٹھا ایک ساتھ لکھ دیا تو یہ کیا بن گیا؟ رس۔ اسی طرح کیاف اور بے ہے، تو کیاف کی آدھی شکل لی اور بے، تو ان دونوں کو ملا دیا تو یہ کیا کب بن جائے گا؟ اس طرح میم اور تے کو ملا کر مت بنا دیا۔ تو چلے چلتے ہیں اپنے آج کے ورک بک کی سرگرمی کی طرف، تو دیکھتے ہیں کہ آج ہمارا کلاس ورک کیا ہوگا۔ تو گلدستہ حروف دوسرا قدم ورک بک پہ آ جائیں، اور اس کا صفحہ نمبر جو ہم نے کرنا ہے وہ ہے صفحہ نمبر 16۔ تو صفحہ نمبر 16 کے اوپر آج کی تاریخ، جماعت کا کام اور دن لکھیں، اور سیم وہی کام جو آپ کی بک پر ہوا ہے ان کو ہم نے کرنا ہے کہ توڑ کے جوڑ کرنا ہے، یعنی ٹوٹے ہوئے الفاظ ہیں، توڑ ہیں، ان کو جوڑنا ہے۔ تو یہ سین اور بے ہے، تو سین کی آدھی شکل کو بے کے ساتھ ہم نے ملا دیا تو یہ کیا بن گیا؟ سب۔ اسی طرح جیم اور بے ہے، تو جیم کی آدھی شکل کو بے کے ساتھ ملا دیا تو یہ بن گیا جب۔ اسی طرح رے اور سین ہے، تو رے کی آدھی شکل نہیں ہوتی، رے اور سین کو ہم ایک ساتھ لکھ دیں گے تو یہ رس بن جائے گا۔ اسی طرح کیاف کی آدھی شکل کو بے کے ساتھ ہم نے ملا دیا تو یہ کیا بن گیا؟ کب۔ اسی طرح میم اور تے ہے، تو میم کی آدھی شکل کو ہم نے تے کے ساتھ ملا دیا تو یہ ہو گیا مت۔ یہ میرا تھوڑا سا غلط ہو گیا لیکن اس طرح آپ نے لکھنا ہے۔ ہوپ سو کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کیسے توڑ سے جوڑ بنائے جاتے ہیں۔ تو یہ تو تھا آج کا آپ کا جماعت کا کام، تو چلے دیکھتے ہیں کہ آج ہمارا ہوم ورک کیا ہوگا۔ تو ہوم ورک کے لیے جلدی سے اپنی اردو کی نوٹ بک کھولیں۔ اردو کی نوٹ بک پر جس طرح سے کل ہم نے جوڑ کے توڑ بنائے تھے، آج اسی طرح سے ہم کاپی ریڈی کریں گے، لیکن پہلے توڑ لکھیں گے پھر جوڑ لکھیں گے۔ کل ہم نے جوڑ کے توڑ بنانے تھے اس لیے ہم نے جوڑ پہلے لکھا تھا اور توڑ بعد میں لکھا تھا۔ آج ہم نے توڑ کے جوڑ بنانے ہیں، تو توڑ پہلے لکھیں گے اور جوڑ بعد میں لکھیں گے۔ تو جیسے کہ میں نے وہی کل والی ایگزامپل والا حرف کب لیا، اب میرے پاس دو حروف ہیں کیاف اور بے، اب میں نے ان کو جوڑنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان دونوں حروف کو جب میں نے جوڑنا ہے تو پہلے میں نے دیکھنا ہے کہ ان میں سے پہلا حرف ان میں سے جو دوسرا حرف ہے یعنی آخری حرف ہے، کیونکہ وہ تو آخری ہے تو اس لیے وہ تو پورا آئے گا۔ جو پہلا حرف ہے وہ کیاف ہے،
تو کیا کیاف کی آدھی شکل ہوتی ہے؟ جی بالکل آدھی شکل ہے. تو میں نے پہلے کیاف کی آدھی شکل لی. جب میں نے کیاف کی آدھی شکل لے لی تو اب میں کیاف اور بے کو ملا کر ایک لفظ کب بناؤں گی. تو آپ نے اسی طرح سے ساری ایگزامپلس لکھنی ہے کہ پہلے ان کی پوری اشکال یعنی حروف لکھے، پھر دیکھیں کہ ان میں سے کس کی آدھی شکل بنتی ہے. جس کی آدھی شکل بنے گی اس کی آدھی شکل، آخری حرف پورا ہوگا. ٹھیک ہے. چاہے اب جیسے دیکھیں بے کی آدھی شکل ہوتی ہے، لیکن کیونکہ بے اس لفظ کا آخری حرف ہے اس لیے ہم بے کو پورا لکھیں گے. تو اسی طرح سے آپ نے بالکل یہ مزید 4 الفاظ بنانے ہیں. تو بیسٹ آف لک. اللہ حافظ.